बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। हमारी सियासत में हर रोज़ ही नई बात होती है, लेकिन कभी कभार कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जो कि बिल्कुल लैंडमार्क बन जाते हैं, नया बिल्कुल कोई वाक़या हो जाता है। ऐसा ही एक वाक़या आज भी हुआ है। एक वक्त था कि जहांगीर तरीन वज़ीर आज़म इमरान खान की आंख का तारा थे, उनके सबसे काबिल एतमाद दोस्त समझे जाते थे, मगर फिर गर्दिश हालात ने वो वक्त दिखाया कि उसी वज़ीर आज़म इमरान खान के मातहत इदारे FIA ने उनके खिलाफ शुगर स्कैंडल में FIR दर्ज की और वो गिरफ्तारी से बचने के लिए ज़मानत करवाने पर मजबूर हो गए। अब वो चीनी स्कैंडल में नामजद सबसे बड़े मुलजिम बन चुके हैं। जहांगीर तरीन आज अपनी ज़मानत में तौसीक़ के लिए अदालत पहुँचे। इस मौके पर उन्हें दीवार से लगाया जा रहा है। बहुत कुछ कहा जहांगीर तरीन साहब ने और बहुत कुछ ना कहकर भी कह गए। लेट्स वॉच हिम। मैं तो दोस्त था, मुझे दुश्मनी की तरफ क्यों धकेल रहे हो? मैं तो दोस्त था भाई, दोस्त ही रखो। कौन करवा रहा है? ये देखें, जो भी इंतकामी कार्रवाई करवा रहे हैं ना, अब वक्त आ गया है कि उनको बेनकाब किया जाए। और भी बहुत कुछ बातें हुई हैं आज, उस पर भी बात करेंगे, लेकिन पहले जरा मैं इस पे एनालिसिस ले लूँ। आरिफ हमीद भट्टी साहब, ये हुआ क्या है और क्या कह रहे हैं जहांगीर तरीन साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरीहा, मैं जिस इमरान खान साहब को जानता हूँ, मुझे याद है उन्होंने जब अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 96 या 95 में गालमन, मैंने गलती से वो अटेंड की थी। एक तो मुझे वो इमरान खान साहब आजकल नज़र नहीं आते, यकीनन बेहतर हो गए होंगे। जिन्होंने वो PTI बनाई थी आज वो हैं नहीं, जिन्होंने ये हुकूमत बनाई थी आज वो है नहीं। आज जो इमरान खान साहब के साथ ज़्यादा लोग हैं वो इमरान खान साहब के विजन और मकसद और जद्दोजहद के साथ नहीं, उनकी हुकूमत के साथ है। और कुछ लोग उनके बुरे वक्त के साथी हैं, वो आजकल तलाशे गुमशुदा है। जहांगीर तरीन साहब के साथ आज एक वफाकी वजीर और कुछ और वज़रा भी जाना चाह रहे थे, जिन्हें जहांगीर तरीन ने रोका। अगर किसी को याद हो कि इमरान खान की जब इलेक्शन आए 25 जुलाई 2018 में, इमरान खान के 1, 2, 3 थे और मुस्लिम लीग उनके 138 थे और 14,000 थे जिनसे राना सनाउल्लाह डील कर चुका था। अगर वो इमरान जहांगीर तरीन साहब ना होते आज वजीर आला पंजाब PTI का ना होता, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। हाँ, स्टार्ट में हुआ, जहांगीर तरीन साहब इमरान साहब के करीब थे और इमरान साहब को आज स्टेज पे लाया है। एक तो इमरान खान एक खुद पॉपुलर शख्सियत है, 17 साल की उम्र में उन्होंने बहुत रूज देखा, बड़े मकाम देखे, लेकिन उसमें इमरान खान जहांगीर तरीन का मेन किरदार है। उसके बाद उनकी और असद उमर की कुछ लोगों की नाराज़गी हो गई, एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी है उनकी तलखी हो गई, वो अक्सर मिनिस्टरों से भी बड़ी बदतमीजी करते हैं। फिर उनका एक IB है, उसके साथ एक 5-6 बंदे का ट्रैका हो गया। वो पिछले 1.5-2 सालों से लड़ा कोशिश कर रहे थे कि जहांगीर तरीन और इमरान खान को लड़ाएं। उनमें से एक बंदा जो आज इमरान खान के साथ है, आने वाली हुकूमत में जब भी इमरान खान साहब की हुकूमत 5 साल 2-3 साल रहे, 10 साल रहे, सुल्तानी गवाह होगा। और उन्होंने चाहते हैं कि इमरान खान की हुकूमत जाए, तो उन्होंने उनको लड़ा दिया। 80 शुगर मिले हैं जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, और जितनी शुगर मिलों में 3-4 ऐसे शुगर मिल हैं जो ब्लैकी मशहूर हैं, फ्राडी मशहूर हैं। क्या गंदम स्कैंडल आप भूल गई हैं? 40 से 80 रुपए गई थी, उसका तो एक बंदा नहीं पकड़ा गया। क्या IPPs चोरों को भूल गई हैं? लेकिन पेट्रोल को इनके बारे में जो मामला दर्ज है भट्टी साहब, सॉरी बाद में मुखल हो रही हूँ, ये गलत तो नहीं है कि मेरिट पे लग रहा है आपको कि नहीं लग रहा? देखें, अगर तो ना कुछ किया हो जहांगीर तरीन साहब ने, फिर मुकदमा बन जाए तो फिर सवाल है। लेकिन अगर खान साहब का मौकफ ये है कि अपने हो या पराए, जो गलत काम करेगा उसको पूछेंगे, तो फिर क्या करें वो? देखें, अगर तो ये पर्चा सच्चा है, इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, सजा मिलनी चाहिए, इसमें तो इब्हाम ही कोई नहीं। लेकिन इमरान खान साहब की टेबल पे जाके देखना, 5 उनके बंदों ने जिन्होंने अरबों रुपए मनी लॉन्ड्रिंग की है, वो भी फाइलें पड़ी हैं। अगर ये है, इसको ईमानदारी से होना चाहिए, मैं इसको नहीं कह रहा, लेकिन इसमें बदनीति बता रहा हूं आपको। मैंने FIA ना एज एक रिपोर्टर 25 साल कवर की है। FIA का एक कसूल होता है, फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, पहले इंक्वायरी फिर इन्वेस्टिगेशन फिर ये व्हाट्सएप पे 4 बंदों के दरमियान चैट हुई। अगर चैलेंज देता हूं फरीहा इदरीस के प्रोग्राम में, जो तफ्तीशी है, एक बंदा ये अंग्रेजी लिख दे तो मैं उसको उस्ताद मान लूंगा। इस्तिहासे तो लिखे ही नहीं। और ये दूसरी बात, पहले 10 पर्चे हुए, ये पर्चा फिर हुआ 22 तारीख की रात को जहांगीर तरीन साहब के पास, और इसको 31 तारीख को मीडिया को फोर्स किया गया लगा ले। अगर ये पर्चा ठीक है, मान लिया सारे इल्जाम ठीक है, तो 23 को अरेस्ट कर लेते। 9 दिन इस पर्चे पर बैठे क्यों रहे? इसको सील क्यों किया?
सील क्यों किया मुझे बता देना, एक सिंपल सवाल है। ठीक, राइट अहम सवालात हैं रऊफ हसन साहब। यकीनन ये क्रेडिट तो आप लोग लेंगे कि हमने अपने लोगों के ख़िलाफ़ भी बना दिए पर्चे, लेकिन जो सवालात भट्टी साहब ने उठाए, जो सवालात खुद उठा रहे हैं जहांगीर तरीन साहब कि बड़ी लिस्ट थी लोगों के नाम की, मुझे ही क्यों कॉर्नर करे हैं? सवालात के जवाब मैं इसलिए नहीं दे सकता कि सवालात ही नहीं मैंने सुने। आपको आवाज़ नहीं आई? मुझे तो आवाज़ ही नहीं आई है सारी, तो मैं या तो आप रिपीट कर दें तो फिर मैं उसका भी जवाब दे सकता हूँ। जहांगीर तरीन ने कहा कि आज वज़ीर आज़म को मुखातब करके कहा कि मैं दोस्त हूँ, मुझे दोस्त ही रहने दो। सो क्या समझ आई इस बात से आपको? देखिए, जहांगीर तरीन साहब पीटीआई के एक अहम तरीन अरकान में से एक रुकन रहे हुए हैं। इसका कोई भी पीटीआई का जो मेंबर है, पुराना हो या नया हो, वो इसको डिनाई नहीं कर सकता। सो उनकी एक अपनी इंपॉर्टेंस रही हुई है, उनकी एक अपनी रेलेवेंस रही हुई है, और जब आप इतना इंपॉर्टेंट रोल एक पार्टी के अंदर प्ले करें तो वो इंपॉर्टेंस या वो रेलेवेंस जो है वो ओवरनाइट ख़त्म नहीं होती है। अब दूसरी तरफ ये सारा जो शुगर स्कैंडल आया, जो कि उसके ऊपर खान साहब ने अपने जो उनकी पिटिशंस हैं और जो उन्होंने अपने लिए बेंचमार्क सेट किए हैं, उसके मुताबिक जब इंक्वायरी कराई तो उसमें से बहुत से लोगों का नाम आए। उसमें से एक जहांगीर तरीन साहब का भी नाम था। इस वक्त वो कोई डिक्लेयर्ड क्रिमिनल नहीं है, इस वक्त तो सिर्फ एलिगेशंस हैं उनके ऊपर। और अभी जो हमारा लीगल प्रोसेस है, जो लीगल प्रोसीजर्स हैं, उनके मुताबिक वो इस केस को फेस करेंगे और आखिर में देखते हैं कि कोर्ट क्या फैसला करेगी कि वो क्या वो गिल्टी है या वो गिल्टी नहीं है। पर वो फील कर रहे हैं कि उनको आपने साइडलाइन कर दिया है, कॉर्नर कर दिया है। और सुन ले हम एक मिनट क्या कहा जहांगीर तरीन साहब ने, इफ यू अलाउ मी। जी बिल्कुल। सुन ले जहांगीर तरीन साहब ने शिकवा किया कि शुगर स्कैंडल में कई अफराद के नाम है। यही बात अभी आरिफ हमीद भट्टी ने भी की, सिर्फ मुझे ही क्यों पकड़ा गया? लेट्स वॉच हिम। एक नहीं, दो नहीं, इन लोगों ने 3 FIR की हैं। एक नहीं, दो नहीं, 3। और मेरा सवाल वही है जो पहले दिन सवाल था मेरा, कि आखिर सारी पाकिस्तान की शुगर मिलें जो 80 है से ज़्यादा है, उनमें से इनको सिर्फ जहांगीर तरीन याद आया और अभी तक याद है। पिछली दफ़ा मेरी बात के जवाब में उन्होंने कहा जी नहीं, बिल्कुल सबसे साथ कार्रवाई होगी। मैं तो देख रहा हूँ यार, हफ्ता गुजर गया, अभी तो सिर्फ जहांगीर तरीन ही खड़ा है। वो कह रहे हैं एक नहीं, दो नहीं, 3 आपने पर्चे बनवाए। दूसरी बात वो कह रहे हैं इतने लोगों के नाम थे, मेरे खिलाफ ही क्यों कार्रवाई हो रही है? देखिए, प्राइम मिनिस्टर साहब जो है या पीटीआई की हुकूमत जो है वो जो वेरियस ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जो अकाउंटेबिलिटी की ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं, उनमें बिल्कुल इंटरफेयर नहीं करते हैं। अब मैं इस बात की तकलीद में या इसकी मनफी में कोई नहीं कह सकता कि उनके बारे में ही सिर्फ पर्चे जो है वो क्यों रजिस्टर हो रहे हैं और बाकी लोगों के बारे में नहीं है। बिल्कुल सही है इस हद तक उनका कहना है कि और भी लोग नॉमिनेटेड हैं और भी लोगों ने इसी किस्म की जाति की हुई है। तो ये इसमें कोई मर्जी शामिल नहीं? एब्सोल्युटली नॉट। ही उनकी मर्जी शामिल हो नहीं सकती, इसलिए कि ये कानून है, कानून में वो इंटरफेयर नहीं ने भी एक पूरी स्पीच की, उसमें उन्होंने कहा कि मैं कंफर्म करती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर को हर बात पता थी। देखिए, मसला ये है कि आज़मा बुखारी साहब तो और कुछ कह नहीं सकती हैं, मैं उसके ऊपर भी कमेंट नहीं करना चाहूँगा, लेकिन मुझे पता है हमारी पॉलिटिकल पार्टी कैसे काम करती है, हमारी हुकूमत कैसे काम करती है, इसमें सवाल ही पैदा नहीं होता। और देखिए, मैं एक बात हैरान हुए जब उनको पता चला। देखिए, जब प्राइम मिनिस्टर हैरान उस वक्त हुए थे जब पहले उनका नाम नॉमिनेट हुआ था, शौकत तरीन साहब का, इनका भी जहांगीर तरीन साहब का पता चला था। बिल्कुल इतनी लंबी उनकी दोस्ती है, एसोसिएशन है, और जब आपके इतने क्लोज एसोसिएट के बारे में कुछ कहा जाए या कोई एलिगेशंस लगाई जाए तो लाजमी बात है कि आपको ना सिर्फ हैरानगी होगी बल्कि तकलीफ भी होगी। तो आई एम श्योर कि जब उनको पता चला कि FIA, क्योंकि आप कह रहे हैं उनको पता ही नहीं था, FIA उनके खिलाफ इंक्वायरी करी है, तो फिर क्या कहा खान साहब? FIA को इंक्वायरी करने के लिए कहा गया था, हुकूमत की तरफ से कहा था, तमाम इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को कहा गया था, लेकिन उनके काम में इंटरफेयर नहीं किया जाता। जब उनको काम दे दिया जाता है तो उसके बाद वो अपने प्रोसेसेस और अपने प्रोसीजर्स के मुताबिक इन्वेस्टिगेशन करते हैं, नॉमिनेट करते हैं और फिर कानून जो है वो अपनी राह लेता है। तो जहांगीर तरीन साहब का जो ये कहना है, मेरा ख्याल है कि अगर वो इस सोच के साथ कह रहे हैं कि जी इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब की कोई रोल है, तो मैं उस हद तक तो डेफिनेटली डिनाई उसको कर सकता हूँ। लेकिन ये जो एलिगेशंस लगे हैं वो गलत हैं, ये ठीक हैं, ये फैसला करना अदालत का काम है और अदालत के फैसले के लिए तो उनको अब ये प्रोसेस से तो गुजरना पड़ेगा उनको और अदालत के फैसले का इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए,
ان کا ایک بہت امپورٹنٹ رول رہا ہوا ہے، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، Yes, اور لازمی ٹھیک بات ہے کہ اس رول کو اوور لک کوئی نہیں کر سکتا، لیکن یہ تکلیف کا مقام صرف شاید پرائم منسٹر کے صاحب کے لیے کے ساتھ ہو، ساتھ ساتھ میرا خیال ہے جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، جو پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں، ان کے لیے بھی تکلیف کا مقام ہے، جی ان کے لیے بھی تکلیف کا مقام ہے یہ کہ جی یہ ہمارے اتنے امپورٹنٹ آدمی جن کا اتنا امپورٹنٹ رول رہا ہوا ہے پی ٹی آئی کی سیاست میں، صرف مورل سپورٹ ہوگی یا کسی اور طرح کی سپورٹ یہ لوگ دے سکتے ہیں؟ اس سے بھی ہم بات کریں گے. کنڈی صاحب ویری وارم ویلکم ٹو یو. فیصل کریم کنڈی، کیونکہ ہم نے بریک بٹ کوئکلی آپ سے پہلے سوال کرتے ہیں پھر تفصیلاً کر لیں گے. جب آپ پہلے خوش ہیں، آپ لوگ تو بہت شور اٹھاتے تھے جہانگیر ترین کے خلاف کیوں نہیں کارروائی ہو رہی، پہلے کم سے کم ایکنالج کر دیں کہ یس وی آر ہیپی ٹوڈے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جہانگیر ترین کے خلاف کارروائی اور ہم کوئی اس کی خوش ہیں کہ جی بہت زیادہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں جو ٹریٹمنٹ اپوزیشن کے ساتھ ہوئی ہے وہ حکومت کے جو ہے ان کے ساتھ بھی ہو. اپوزیشن پہ جب الزامات لگتے ہیں تو ان کو گرفتار کیا جاتا ہے اور پھر کہا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کریں، اور جو کہ حکومت والوں کے ساتھ نہیں ہوتا. ہم تو کہتے ہیں کہ یہ وکٹمائزیشن کے لیے آپ نہ کریں، چاہے وہ جہانگیر ترین ہے چاہے جو بھی ہے، کسی کو پولیٹیکل وکٹمائز نہیں کرنا چاہیے. احتساب ہونا چاہیے، بالکل ہم کہتے ہیں پیپلز پارٹی سے آپ شروع کریں، لیکن احتساب برابری کی بنیاد پہ ہونا چاہیے. اگر ہم کہیں کہ ایک لمبی چوڑی اگر میں بھی دوبارہ شروع کروں کے پی کے سکینڈلز یا قومی اسلام آباد کے سکینڈلز، بہت زیادہ چیزیں پڑی ہیں جو کہ چیئرمین نیب کو نظر نہیں آتی، وہ کرنا نہیں چاہتے. اگر ہم بی آر ٹی کی بات کرتے ہیں تو حکومت کے پی کے اس کے پیچھے سپریم کورٹ کی پوچھی چھپتی ہے کبھی کیا کرتی ہے. یہ تو کہتے ہیں نا کہ شفافیت ہے، تو پھر کیوں نہیں آج جہانگیر ترین صاحب سب کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں میں دوست تھا، مجھے دوست رہنے دیں. یہ سنجیدہ معاملات لگ رہے ہیں، مذاق تو نہیں کر رہے وہ. پولیٹیکل پارٹیز میں گروپ بندیاں ہوتی ہیں. جو جہانگیر ترین کے جو اینٹی گروپ ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کو کاٹ دیا جائے پی ٹی آئی سے. So it's not Prime Minister. ٹھیک ہے، دیکھیے پرائم منسٹر دیکھیں ماضی میں یہ ہوا ہے کہ جو بھی شخص اپوزیشن کا گرفتار ہوتا تھا، حکمران جماعت سے وزیر اٹھ جاتے تھے کہ جی اگلے ہفتے فلاں گرفتار ہو رہا ہے، پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ گرفتار ہو رہا ہے، اور وہ ہو جاتے تھے. تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ نیب کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے استعمال کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، آج جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو آپ دیکھیں ایم پی ایز اور ایم این ایز ان کے اپنے گروپ کے، حالانکہ انہوں نے نہیں بلائے ہوں گے لیکن وہ ان کے ساتھ گئے، ان کے ایم پی ایس بھی گئے جس کو بعد میں ڈسون کیا حکومت نے، ایم این ایس بھی گئے کیونکہ ان کا اپنا ایک گروپ ہے. اور جہانگیر ترین صاحب کی ایک حیثیت ہے ساؤتھ پنجاب میں، اور وہ مطلب ہے کہ گروپنگ اور اس کی پالیٹکس انہوں نے ہمیشہ کی ہے. ان کا مطلب ان کے ساتھ آج بھی وہ دیکھیں، آج بھی ان کے ساتھ وہی ایم پی ایس ایم این ایس جو حکومت جماعت کے تھے وہ ان کے ساتھ کھڑے. لیکن آپ خوش ہیں کہ نہیں جہانگیر ترین کے خلاف ایکشن پہ؟ آپ لوگ بار بار دیکھیں ہم کہہ رہے ہیں کہ بالکل ان کی انکوائری ہو، اگر وہ اس میں ملوث ہیں بالکل ان کے سزا ہونی چاہیے، چاہے جو بھی ہے، جہانگیر ترین ہے چاہے اب اگر اماد اظہر ہے چاہے کوئی اور ہے چاہے جو بھی ہے، جو بھی ہے میں ہوں، مجھے بھی ہم کہتے ہیں ہو، لیکن پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ ہو. ہم پہلے ان سے کہہ رہے ہیں نیا پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرتی ہے، وہ وکٹمائزیشن نہ ہو. اس کے بعد جو بھی جس نے بھی کیا اس کو گرفتار کیا جائے، اس کو سزا دی جائے. رائٹ، وی ول ٹیک اے بریک اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. جہانگیر ترین صاحب کی ہم بات کر رہے ہیں. جس وقت وہ آج اپنی ضمانت میں توسیع کے لیے عدالت پہنچے تو ان کے ساتھ پی ٹی آئی کے ممبرز موجود تھے. یہ بات بھی ابھی آپ نے سنی کہ ایک وفاقی وزیر اور دیگر لوگ بھی ان کے ساتھ جانا چاہتے تھے جن کو انہوں نے منع کیا. جو ساتھ موجود تھے اس موقع پر تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی راجہ ریاض، انہوں نے کیا کہا، لیٹس واچ ہم. خان صاحب نے اعتماد کا ووٹ لیا ہے. وہ اعتماد کا ووٹ لینے میں سب سے بڑا کردار جہانگیر خان ترین کا تھا. ہم یہ سب جو یہاں پہ ایم پی ایم این ایز وزراء موجود ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سخت زیادتی ہے اور خان صاحب کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے. اور وہ لوگ جو جہانگیر خان ترین جیسے اماندار، نیک نیت، محنتی اور تحریک انصاف کو آج اس مقام پر لانے والے جہانگیر ترین کے خلاف یہ جو ظلم ہو رہا ہے، ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اسے فوراً بند کیا جائے. عارف حمید بھٹی صاحب، یہ جو لوگ ہیں جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ بھی اور خلاف بھی پی ٹی آئی میں، یہ کس حد تک لڑائی جا سکتی ہے؟ کیا اس کا نقصان ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کو؟ دیکھیں یہ لڑائی صرف عمران خان صاحب کے جو ارد گرد آج کل چند لوگ ہیں، چند وہ کروانا چاہتے ہیں، ادروائز لڑائی تھی نہیں. مجھے پتا ہے جب جہانگیر ترین لندن گئے تو ان عمران خان صاحب کا میسیج پہ ان پہ رابطہ تھا، یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں. ایک دوسری طرف میں آ جاتا ہوں کہ اب بھی انہوں نے اپنے آدھے پتے بھی نہیں شو کیے. اب آ جاتے ہیں ہم محترم، یہ جو راجہ ریاض نے کہا اس وقت 15 لوگ انہیں ملی نہیں تھے جس دن اعتماد کا ووٹ لینا تھا. وہ کیسے ملے وہ ایک لمبی ہسٹری ہے، میں اس کی طرف نہیں جانتا. بات نکلے گی تو دور تک جائے گی. مجھے پتا ہے
बता दें, थोड़ी सी बात बता दें। कुछ दूर चले जाए, खैर कुछ दूर चलते हैं, ये बात कुंडी साहब भी कह रहे हैं। इस्लामाबाद की ये तो नवात है। आज आपने फिल्म नहीं देखी, मैंने पंजाबी कर रहे हैं, मैंने पंजाबी की साहब को शैतानी से बाज रखा है। मैंने पंजाबी में फिल्में देखी है, साला ते पनवैया, सोहरा ते जवाई। बहरहाल ये एक लंबी कहानी है, दूसरी तरफ चले जाएगी, ये कुछ लोग समझ जाएंगे जिन्होंने समझना है। अच्छा, गुजारिश ये है, देखे जो भी करप्शन करता है वो तो जहन्नमी है, उसकी हमायत मैं और आप करने वाले कौन होते हैं? जिसे मेरा अल्लाह कह रहा है जहन्नमी है, वो चाहे पॉलिटिशियन है, चाहे साफ़ी है, चाहे जज है, जनरल है, इसमें तो अल्लाह का हुक्म है, मैं उनको डिफेंड नहीं कर रहा। लेकिन इस केस में मुझे बड़ी बदकिस्मती है, अभी कोई आपके साथी कह रहे थे इमरान खान को नहीं पता, DGFIA को अगर इस केस का पता हो तो मुझे पकड़ लीजिएगा, सेक्रेटरी इंटीरियर को पता हो तो मुझे पकड़ लीजिएगा। उसके बाद वजीर इंटीरियर दाखिला शेख रशीद कहते हैं मुझे नहीं पता, इस मामले का शहजाद अकबर और उनसे पूछे, प्राइम मिनिस्टर से। उन्होंने शहजाद अकबर का कहा था कि आपके पास FIA नहीं है शेख रशीद साहब, ये जहांगीर तरीन शहजाद अकबर साहब करेंगे। इसके बाद खुसरो मुख्तियार के बारे में जो डॉक्यूमेंट्स मेरे पास है, अगर इमरान खान साहब के पास नहीं है तो फिर मैं भेज देता हूँ। अब हमें रिपोर्टिंग को ये भी काम करना पड़ेगा। खुदा का खौफ है यार, करप्टन जहांगीर तरीन ना छोड़े, मुझे भी ना छोड़े, मुझे उल्टा लटका दे। करप्शन तो गाली है, जो खाता सुअर का गोश्त, लेकिन ये नहीं हो सकता जो आपके साथ मिल जाए उसकी करप्शन हलाल और जो आपके साथ ना दे उसकी करप्शन हराम। ये तो ना इस्लाम कहता है ना दुनिया का कहता है। खुसरो मुख्तियार के बारे में कम इन्फॉर्मेशन है तो मुझसे ले लें। और एक 35 करोड़ रुपया चंद दिन पहले एक बड़े स्कैंडल की इन्वेस्टिगेशन करने वालों ने 3 बंदों ने खाया है। अगर इन्फॉर्मेशन नहीं है तो पिंडी वालों से ले ले, उन्होंने उन बंदों को ला के अपनी फाइल भी दिखाई है, ये आपका असल चेहरा है। तो मेरा ख्याल है कि करप्शन एक जहर है, लेकिन हाँ साहब शायद ये मेरा ख्याल है। अब आज देखे ना, जैसे आहत चीमा की 2.5 साल बाद जमानत हो गई, अगर भाई वो बेगुनाह निकलता तो 2.5 साल उसको कौन देगा? जी बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन जो और अहम सवालात हैं वो ये हैं कि मोनस इलाही, खुसरो मुख्तियार और उसके अलावा और लोगों के भी नाम शामिल हैं इस रिपोर्ट में, पूरी लिस्ट है। इनके खिलाफ क्यों नहीं एक्शन? सब्र कर लें थोड़ा सा, इनके खिलाफ होगा, बिल्कुल सब्र कर लें। जब एट द एंड ऑफ द डे आप ये एक्सेप्शंस अगर नजर आएंगी तो मैं आपके पास यहाँ वापस बैठ के आके बात कर लूंगा और अपोलोजाइज कर लूंगा। So it will be across the board. इट इज गोइंग टू बी अक्रॉस द बोर्ड। जिसने काम गलत किया है उसके खिलाफ केसेस होंगे, उसको अकाउंटेबल करताना जाएगा। सो जो लोग साथ गए आज जहांगीर तरीन साहब के, आप लोग नाम कहते हैं तो मैं आपको बता देती हूँ। उसमें सूबाई वजीर नुमान लंगड़ियाल, रुकन कौमी असम्बली राजा रियाज, गुलाम बीबी भरवाना, रुकन कौमी असम्बली गुलाम अहमद लाली, सुलेमान नईम, फिर वड़ाइट साहब हैं, फिर नज़ीर बलोच हैं, वगैरह वगैरह। बहुत लंबी लिस्ट है लोगों। देखिए, मैं आपके पहले सवाल के जवाब में हम ये डिस्कस कर रहे थे कि जहांगीर तरीन साहब की एक बड़ी लंबी हिस्ट्री ऑफ पार्टी मेंबरशिप है, और सिर्फ एक ऑर्डिनरी मेंबर के तौर के ऊपर नहीं बल्कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के क्लोज कॉन्फिडेंट की बेसिस के ऊपर उनकी ये रेलेवेंस रही हुई है। और वो प्राइम मिनिस्टर के बाद सबसे इंपॉर्टेंट आदमी गर्दाने जाने थे, सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर गर्दाने जाते थे। अब उनकी अपनी सपोर्ट है पार्टी में। अब अगर पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो जाए तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि जी आप अपनी दोस्तियां और अपने भाईचारे जो है उसको आप खत्म कर देते हैं, ऐसा नहीं होता। एक तरफ तो वो एक सपोर्ट का नजरिया है, PTI का नजरिया है जो आप अभी कह रहे हैं अक्रॉस द बोर्ड है। एक तरफ जहांगीर तरीन साहब को लग रहा है कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है। तो ये मेंबर्स खान साहब के नजरिए के साथ हैं या जहांगीर तरीन साहब के मौक़िफ़ के साथ? देखिए, मैं उनके दिलों में तो झांक नहीं सकता, लेकिन मेरा ख्याल है कि खान साहब का नजरिया जो वो प्रिवेल करता है। और डेफिनेटली जहांगीर तरीन साहब की एक अपनी, मुझे बात ये कर लेने दीजिएगा, जहांगीर तरीन साहब की एक अपनी बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन रही हुई है पार्टी के अंदर। ठीक है, वो लोगों के करियर्स बनाने और बिगाड़ने में शरीके कार रहे होंगे। फ्रैंकली पॉलिटिकल करियर्स की बात कर रहा हूं मैं। और कम से कम एक हुकूमत बनाने में उनका बहुत बड़ा अमल दखल रहा हुआ है। ये भी हकीकतें हैं, इनसे हम छुप नहीं सकते हैं, ये हकीकतें हैं। तो उसकी बेसिस के ऊपर आज जो इनका नाम ले रहे हैं इसमें से ज़्यादातर जो है वो सदर्न पंजाब के लोग हैं, जो जिनका आपने कुछ नाम लिया है वो सब वहीं सदर्न पंजाब के लोग हैं। सदर्न पंजाब उनका एक पॉलिटिकल साइटेडल है, एक पॉलिटिकल उनका एक गढ़ है जहाँ उनकी खासी सपोर्ट है। तो मुझे इससे हैरानगी नहीं हुई कि ये लोग उनके साथ गए हैं, लेकिन मुझे इस बात का भी यकीन है कि एट द एंड ऑफ द डे जहांगीर तरीन साहब खुद भी पहचाने, खुद भी मानेंगे कि ये
ایک جسٹس سسٹم ہے جس کے تحت وہ اور باقی تمام لوگ جن کے نام نامزد ہیں ان کو ٹرائی کیا جائے گا. اگر جہانگیر ترین صاحب نے کوئی غلط کام نہیں کیا ہوا, اور آئی ہوپ اینڈ پرے کہ کوئی غلط کام نہ ہو, تو وہ مطلب وہ فری ہو جائیں گے, ان کے اوپر کوئی مطلب ان کی کنوکشن نہیں ہو سکتی. اسی طرح سے باقی لوگ جو ہیں وہ بھی اس پروسیس میں سے گزریں گے اور دیکھ لیں گے کہ اس کے بعد کیا ہوتا ہے. سو کنڈی صاحب, ایک چینی مافیا ایک حقیقت تو ہے. قیمت چینی کی اس وقت بھی آپ دیکھ لیں کہ کیا ہو چکی ہے. اسی رپورٹ میں بتایا گیا کہ ایک واٹس ایپ گروپ تھا جس کے تحت یہ مافیا کام کرا تھا. اس نے پولیٹیکل پارٹیز کیا, کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا معاملہ نہیں تھا. دس از اکراس دا بورڈ. سو آج شہزاد اکبر صاحب نے پھر یہ بھی کہا کہ اور لوگ بھی ہیں, انہوں نے بھی ابھی آپ سے یہ پرومس کیا. اس میں پھر شریف فیملی بھی آتی ہے اور پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ بھی آئیں گے. پھر آپ لوگ کہیں گے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے. نہیں, جب نظر آئے گا کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں ہے تو پھر ایک تو نظر آ گئی نا میرے بھائی. کیا چیز؟ دیکھیں جہانگیر ترین تو نظر آ گیا نا آپ کو. جہانگیر ترین زیادہ امپورٹنٹ آدمی تو کوئی نہیں تھا. دیکھیں آپ نے جہانگیر ترین کی بات کی اور آپ نے آئیڈیالوجی کی بات کی اور قربت کی بات کی. یہ جو آج لوگ جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑے تھے وہ کوئی آئیڈیالوجی یا پی ٹی آئی کے نہیں تھے, وہ جہانگیر ترین صاحب کے ذاتی دوست تھے. جہانگیر ترین صاحب کی ایک پولیٹیکل ہسٹری ہے, وہ صرف آج پی ٹی آئی سے نہیں ہے. اگر آپ پیچھے چلے جائیں تو ان کا مطلب ہے کہ جو پرانا ایک تعلق لوگوں کے ساتھ, خاص کر میں نے یہی عرض کیا ہے جو آپ فرما رہے ہیں, یہی میں نے کہا. ساؤتھ پنجاب میں جو ان کی ہے, انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ مطلب ہے آپ کے ساتھ اگر کھڑا ہو گیا تو آج جو جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑا, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اگر پی ٹی آئی کے دوست ان کے کھڑے ان کے ساتھ, تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے بہت بڑا سٹیپ لیا ہے, کیونکہ آج جہانگیر ترین صاحب زیر تاب ہیں اور وہ آج ان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو ان کی ایک اپنی دوستی ہے. اور راجہ ریاض صاحب نے صحیح بات کی, اگر جہانگیر ترین صاحب کہتے کہ آپ نے اعتماد کے ووٹ پہ نہیں جانا, تو میں سمجھتا ہوں کہ 15-20 ایسے مینیج ہیں کہ جہانگیر ترین صاحب کے کہنے پہ دھمکی نہیں ہے راجہ ریاض کی. نہیں, دھمکی میرے خیال میں نہیں. انہوں نے بتایا کہ ہم جہانگیر ترین کے ساتھ کھڑے ہیں. بیسکلی انہوں نے پرائم منسٹر کو کہا کہ اگر آپ نے ایکشن کیا یہ آگے ایکشن تو کی بات ہم آپ کا ووٹ نہیں, وہ ان کی پولیٹکس میں گروپ بندیاں ہوتی ہیں یا دوستی ہوتی ہے, یا ایک چیز ہوتی ہے پولیٹکس کے اندر, پارٹی کے اندر بھی کچھ ایک ہم خیال گروپ ہوتا ہے, دوست ہوتے ہیں. تو جہانگیر ترین صاحب کی وہی میں سمجھتا ہوں کہ وہی کس لیول تک, اگر فرض کریں واقعی وہ نہیں بے گناہ ثابت ہوتے, تو کیا پھر بھی ساتھ جائیں گے ایم این ایز, پھر بھی بچانے کی کوشش کریں گے؟ دیکھیں وہ دوستی نہیں, وہ ان کی دیکھیں وہ گورنمنٹ کے اداروں پہ اعتماد کیوں نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں, آپ جب ہیئرنگ پہ جاتے ہیں, ابھی تک تو وہ ان کو سزا تو نہیں ملی نا. ہیئرنگ پہ گئے, ہیئرنگ پہ جب جاتے ہیں ہمارے پارٹی کی لیڈرشپ جاتے ہیں, ان کی پارٹی کے لوگ جاتے ہیں, سپریم کورٹ ہائی کورٹ جاتے ہیں, ان کے ساتھ پارٹی کے لوگ جاتے ہیں, پارٹی کے دوست جاتے ہیں, پارٹی کے ورکر جاتے ہیں. ہمارے لیڈرشپ جاتی ہے, ہمارے پارٹی کے دوستوں کو منع کرتے تھے, لیکن اس کے باوجود بھی وہ عدالت میں جو ہے وہ چلے جاتے تھے, کھڑے ہوتے تھے, اپنے پارٹی کے دوستوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. تو ہم صرف یہ کہتے ہیں کہ جیسے آپ نے کہا کہ شوگر مافیا یا شہزاد اکبر صاحب نے تو بڑی پریس کانفرنس کی ہے, بہت کچھ کی ہے, لیکن کچھ ڈیلیور تو کرے نا, کوئی چیز تو لے کے صرف نام لے رہے ہیں فلاں یہ ہے فلاں یہ ہے. آج آپ نے بات کی, وہ احد صاحب کی بات کی, ان کو آج ضمانت ہوگی, لیکن وہ 2 سال کیسے ریٹرن کریں گے؟ پھر میں بولوں گی جی پریزیڈنٹ زرداری صاحب 11 سال 14 سال جیل میں تھے, آپ کیسے اس کو ریٹرن کریں گے؟ باقی لوگوں کو آپ نے جس طریقے سے جیل میں ڈالا, اس کو اگر آپ ایسی چیزیں ہوں تو کیسے؟ جب تک ثابت نہ ہو اس وقت تک میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ اپوزیشن والوں کو تو اندر کر دیتے ہیں کہ یہ اپنے آپ کو جو ہے ثابت کریں بے گناہ, لیکن حکومت کے جو اتحادی ہیں یا ان کے جو دوست ہیں ان کو کہنے جب تک ان کو پروف نہیں ہوگا. اب جیسے آپ نے نام لیے ہیں, اب مجھے بتائیں خسرو بختیار صاحب کا جو میرے بھائی نے نام لیا ہے, تو کیا ان کو کس کو نہیں پتا کہ خسرو بختیار کیسے آئے ہیں, کیسے بنے, کیسے ان کی شوگر ملیں بنی, کس کو نہیں پتا؟ لیکن وہ ابھی کیونکہ منسٹر ہیں تو فی الحال ان کو نہیں چھیڑیں گے جب تک جو ہے وہ منسٹر ہیں. جب آخری ایام آئیں گے پھر بولیں گے ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے. سو موقف کیا ہے کہ کسی کو بھی نہ پوچھیں یا سب کو پوچھیں؟ ہم کہتے ہیں سب کو پوچھیں, اکراس دی بورڈ پوچھیں. میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ پیپلز پارٹی والوں کو معاف کریں, اکراس دی بورڈ کریں, لیکن نظر آئے کہ جی یہ واقعی ہم یہ احتساب. لیکن ابھی کنڈی صاحب ایسے لگتا نہیں ہے کہ موقف یہ ہوتا ہے کہ ان کو بھی نہ پوچھیں کیونکہ اوروں کو نہیں پوچھا تو بس سب کسی کو نہ پوچھیں؟ کوئی موقف نہیں ہے. میں اپنا موقف آپ کو دے رہا ہوں کہ بالکل پوچھیں, لیکن اکراس دی بورڈ پوچھیں. ٹھیک ہے, وی ول ٹیک اے بریک اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. جب اکراس دا بورڈ احتساب کی بات ہوئی تو کیا کہا شہزاد اکبر نے, یہ بھی دیکھ لیجئے. کہ احتساب کا مطلب ہے اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی. ہم اس وقت تک اس انڈسٹری کا یا اس پورے مدعے کا حل نہیں نکال سکتے تھے جب تک ہم 20% کو ایڈریس نہ کرتے. یہ بڑا کلیدی 20% ہے, کسی کو دیوار کے ساتھ نہیں لگایا جا رہا, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کوئی معاملہ دبایا نہیں جا رہا. بھٹی صاحب, ایک تو یہ بڑا اچھا سا نیریٹو ہے اور سب کا دل چاہے گا ہم اسی میں یقین کر لیں کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہے, سب کو احتساب کے کٹہرے میں لانا ہے اور سب ہی یہ چاہتے ہیں. ابھی سب نے اس پروگرام میں بھی یہی کہا, آپ جس سے پوچھیں وہ یہی کہیں گے. دوسرا ایک اور تاثر ہے, وہ یہ ہے کہ یسر رضا گیلانی کی جیت میں شاید جہانگیر ترین نے کردار ادا کیا
اور کچھ باتیں پرائم منسٹر کو بتائی گئیں. اب یہ باتیں سچ ہیں غلط ہیں لیکن وہاں تک پہنچی. اصل میں کیا ہوا ہے بھٹی صاحب؟ قسمتی ہے کہ اس ملک میں کرپشن کو کرپشن ہی نہیں سمجھ آتا. سب ہی کہتے ہیں کراس دی بورڈ ہو. ہر گندے سے گندا، کرپٹ سے کرپٹ، غلیظ سے غلیظ شخص میں نے کرپشن کو کہتا ہوا دیکھا، خود کرپٹ کر رہا ہوتا ہے. میں دراصل 30 سال گزار دی ہیں، میرے سامنے سب ارب پتی بنے ہیں. یقیناً اس کے حلال بھی ہوگا، لیکن یہ کڑوا سچ ہے کہ احتساب کراس دی بورڈ نہیں ہو رہا. میں یہ نہیں کہہ رہا جو پکڑے گئے غلط ہے. ندیم بابر کو 3 منسٹروں کی کمیٹی بنی، انہیں بھی ریسٹ کر لیتے. میڈیسن میں اربوں روپے کا ٹیکہ لگایا گیا، ان کو بھی ریسٹ کر لیتے. گندم میں اربوں روپے کا ٹیکہ لگایا گیا، ان کو بھی ریسٹ کر لیے گئے. یہ عجیب رواج چل پڑی ہے کہ جس کو مجھے جس کی شکل نہیں پسند یا میرا اختلاف ہو گیا وہ صرف کرپٹ ہے. یار یہ روش چھوڑ دے. اس کرپشن نے اس ملک کو تباہ کیا ہے. میں بتا دیتا ہوں، پرنسپل سیکٹری صاحب اور 2-3 بندوں کا گروپ ہے. جہانگیر ترین نے 1-2 دفعہ ان کو سخت ناراضگی کا اظہار کیا تھا جب وہ خان صاحب کے بڑے قریب تھے. اب وہ بہت قربت میں آ گئے ہیں اور وہ اپنی مرضی کی رپورٹیں بھی بنا لیتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ خسرو مختار کی رپورٹیں میں بھیج دیتا ہوں. ان کو جو سبسڈی ملی جس پہ یہ الزام لگایا گیا پنجاب حکومت نے دیا، اس کے مقدمات کیوں درج نہیں ہوئے؟ یہ عمران خان صاحب کے ارد گرد کوئی نادان دوست آ گیا جو ان کی حکومت کے قریب ہے. ان کے قریب نہیں ہے، ان کے قریب وہ تھے جنہوں نے پی ٹی آئی کی جدوجہد کی. درج بھٹی صاحب، جیسا کہ ابھی راؤ صاحب نے کہا کہ درج ہو جائیں گے، انتظار کر لیں. اگر ہو گئے تو پھر معاملات ٹھیک ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ آج بھی اس سے زیادہ کرپشن ہو رہی ہے. کے خلاف ہو گیا. میں کہہ رہا ہوں آج بھی ہو رہی ہے اور عمران خان صاحب کو پتا ہے کون کرپشن کر رہا ہے. آج میں کل کی 20 سال پہلے کی نہیں بات کر رہا، اپنی بچپن کی نہیں کر رہا. مجھے بتا دے، ایک بہت بڑے سکینڈل کی تحقیقات ہو رہی ہے، اس میں سے کروڑوں روپے رشوت لے لی گئی ہے. تو میں حیران ہوں کہ ان کے پاس اتنے ادارے ہیں، 4-5 ایجنسی ہیں. بھائی آپ کو کیوں نہیں وہ فیکٹ دے رہے، کیوں نہیں چھپا رہے؟ ہم صاحب یہ اہم سوال ہے. یہ آپ نے دوسری دفعہ ہائی لائٹ کیا ہے. یہ بتا دیں، بھٹی صاحب کہتے ہیں کہ تو میں فائلز بھیج دیتا ہوں کو خسرو بختیار کی بھی، باقی لوگوں کی بھی. یہ کرپشن اسکینڈل کا بھی ذکر کریں. بھٹی صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی کرپشن نہیں. دیکھیے میں نے یہ نہیں کہا کہ کرپشن نہیں ہو رہی. نو، میں اتنی بڑی سٹیٹمنٹ نہیں دے سکتا. بھٹی صاحب شاید دے سکتے ہوں کہ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، میں نہیں دے سکتا. بھٹی صاحب کو کوئی نہیں روکے گا، اگر وہ ان کے پاس شواہد ہیں تو یہ ایک سروس رینڈر کریں گے اس ملک کے لیے، اور یہ ڈیفینیٹلی شیئر کریں وہ شواہد جو کنسرنڈ لوگ ہیں ان کے ساتھ کریں. میں ان کو فیسیلیٹیٹ، ان کے اپنے کانٹیکٹس ہیں، اگر چاہیں مجھے بتائیں، میں فیسیلیٹیٹ کر دوں گا. یہ ضرور کریں. آپ وہ فائل پرائم منسٹر تک پہنچا دیں گے. دیکھیں یہ خود بھی پہنچا سکتے ہیں. فریحہ رؤف صاحب کے پنڈی بڑے اچھے مراسم ہیں. پنڈی جا کے دیکھ لیں، فائلیں 5-6 پڑی ہیں، ان کے بڑے اچھے مراسم ہیں. دیکھیں ایک سیکنڈ، یہ کہنا کہ میرے بہت اچھے مراسم ہے پنڈی میں، یہ انتہائی میرے ساتھ بھٹی صاحب زیادتی ہے. نہیں، میرے بھی مراسم ہے، خدا نہ خواستہ میں نیگیٹو نہیں کہہ رہا. میرے بھائی میری بات نہیں، میرے بھائی نہیں میرے بھائی، میں آپ کی انتہائی عزت کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ ہمیں تھوڑی سی جو ہے نا اپنی سٹیٹمنٹس کو تھوڑا سا ذرا روک کے ہم ان کو بیان کر دیں تو وہ بڑا بہتر ہو جائے گا. آپ کا یہ دیکھیں، لیٹ می جسٹ میک دس پوائنٹ. آپ جس طریقے سے کرپشن کے بارے میں بات کر رہے ہیں بھائی، میں آپ سے 150% اگری کرتا ہوں. کرپشن ایک ایسا ناسور ہے جس نے اس ملک کو تباہ و برباد کیا گیا ہوا ہے. اور آپ بالکل اس میں، میری آپ سے مؤدبانہ ریکویسٹ ہے بھٹی صاحب کہ اگر آپ اس کو ختم کرنے میں کوئی رول ادا کر سکتے ہیں اور وہ شواہد جو آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کے پاس موجود ہے، میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ان کو شیئر کریں ود دی کنسرنڈ اتھارٹیز. میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا، میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کروں گا. لیکن اکراس دا بورڈ ایک سٹیٹمنٹ دینی کہ عمران خان صاحب کو پتا تھا، وزیر اعظم کو پتا تھا، میں آئی بیگ ٹو ڈس ایگری ود دیٹ، کیونکہ میں ان کو جانتا ہوں، بہت دیر سے جانتا ہوں، اور مجھے پتا ہے کہ ان کی کنوکشن اور کمٹمنٹ ٹو ایلیمینیٹ کرپشن وہ کس حد تک. اگر اجازت دیں کنڈی صاحب، یہ بڑا اہم معاملہ ہے نا، اس کے اوپر دی ہے اسٹیٹمنٹ یوسف رضا گیلانی نے بھی، لیکن یہ بار بار بات آتی ہے. کوئی آپ کیونکہ کیمپین کا حصہ تھے یوسف رضا گیلانی صاحب کی، اس وقت کوئی جہانگیر ترین صاحب کے لوگوں کی، جہانگیر ترین صاحب کے جاننے والوں کی سپورٹ تھی آپ لوگوں کو؟ نہیں، جہانگیر ترین صاحب اس وقت جو ہے بالکل ہمارے سپورٹ میں نہیں تھے. انہوں نے ہمارے لیے ووٹ مانگے تھے، انہوں نے خاموشی اختیار کی ہوئی تھی اور پی ٹی آئی کے ساتھ ان کے کیونکہ اپنے ریزرویشن. لیکن آج جو لوگ جہانگیر خان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں، انہوں نے تو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا. راجہ ریاض صاحب تھے یا باقی جو تھے، انہوں نے تو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا، تو پھر تو کیسے گیلانی صاحب کو سپورٹ کر دیں؟ جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے کل رضا صاحب نے ٹویٹ بھی کیا،
پھر بعد میں وہ نہیں اس میں وہ شیل رضی کل بات آئی اس میں کوئی صداقت نہیں تھی اور ہم شیل رضا صاحب نے ایسے کر دیا دیکھیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں ہماری ملاقاتیں چیزیں ہوتی ہیں جہانگیر ترین صاحب کا کیونکہ احمد محمود صاحب کے ساتھ بزنس پارٹنر ہے ان کے پہلے تعلقات رشتہ داری بھی ہے اور بزنس پارٹنر بھی ہیں اور کلوز رشتہ داری ہاں اور اس میں یہ تھا کہ کچھ ان کے ابھی ماضی میں کچھ ڈفرینسز ہوئے تھے لیکن بعد میں وہ ٹھیک ہو گئے تھے تو وہ تو ان کا نارمل ملاقات اگر وہ فرض کریں if he joins پیپلز پارٹی تو آپ ویلکم کریں گے پیپلز پارٹی کے دروازے تو ہر کسی کے لیے کھلے ہمیں کبھی کسی نے کہا کہ میں اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاؤں گا یا اس کے ساتھ گلے نہیں ملاؤں گا یا اس کو یہ نہیں کروں گا تو یا اس کو کرپٹ تو چپڑاسی نہیں کہیں گے آپ ان کو کیا چیز کرپٹ نہیں سمجھتے نہیں کرپٹ صرف مطلب ہے کہ اگر میں آج کرپشن کروں اور میں پی ٹی آئی میں چلا جاؤں تو میں فرشتہ بن جاؤں گا نہیں ماضی میں جیسے مشرف کے ساتھ لوگ شامل ہوتے ہیں وہ شریف شاید بن نہیں جائیں آئی ڈونٹ نو یہ بتائیں نہیں مطلب یہ نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں اب میں کہہ رہا ہوں دیکھیں میں تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ کراس رپورٹ اب جیسے بھٹی صاحب نے بات کی کہ دیکھیں میں کہتا ہوں کہ اگر وہ پی ٹی آئی میں ہے اگر وہ پی ایم ایل این میں ہے یا پیپلز پارٹی میں پہلے کہوں گا کریں ہم تو یہ نہیں کہتے کہ نہ کریں لیکن آپ پہلے ثابت ہو کر میں صرف یہ کہتا ہوں یہ نہیں کہتا کہ پولیٹیکل کیوٹائزیشن ہو اب اگر آپ یہ کریں کہ آپ کے اوپر یہ پریشر ہے یہ پریشر ڈالیں گے آپ یہ کریں پارٹی چینج کریں یا وہ کریں وہ زیادتی ہے ٹھیک ہے بھٹی صاحب آپ کے پاس اطلاع ہوگی اس کا کیا سوچ رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب کیا وہ انہوں نے دیکھا میں تو پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہوں کیا کوئی ایسی ان کے وہ کہہ رہے ہیں میرے خلاف خبریں پھیلائی جا رہی ہیں میں نے عرض کیا کہ میری اطلاع کے مطابق میں ایک چھوٹا سا رپورٹر ہوں میں نے جہانگیر صاحب اور عمران خان صاحب کے قریبی مراسم بھی دیکھے ہیں بہت قریب مراسم دیکھے ہیں اور بڑی آف دی ریکارڈ گفتگو کرتے ہوئے آپس میں دیکھا لیکن یہ ساری الیکشن سے بعد میں ہے اب جو حکومت میں ہے نا ہمارا ان کو وہ پارٹی بڑے لوگوں کی ہے جہانگیر ترین صاحب ایک دن چاہے تو صبح پنجاب میں عدم اعتماد آ سکتا ہے یہ میری ایک بینگ رپورٹر خبر ہے ہو سکتا ہے 100 سال بھی نہ آئے وہ ان کی حکومت کو نہیں گرانا چاہتے لیکن جو عمران خان صاحب کے قریب کچھ لوگ ہیں وہ چاہتے ہیں کہ جہانگیر ترین وہ زبان کھولے جس پہ انہوں نے تالا لگایا ہوا ہے یقینی بات ہے جب آپ کو مل کے حکومت بناتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے پاکستان میں حکومت بناتے ہوئے آپ کو کتنی مشکلات ہوتی ہے چنگچی رکشے سے زیادہ جہانگیر ترین کا